اپنے بابا کے پاس بیٹھا کرو، مجھے ان سے ملنے قبرستان جانا پڑتا ہے۔ مجھ کو قبروں سے ڈر نہیں لگتا، میرے بابا وہیں پر رہتے ہیں۔ مجھ سے مانگو مثال حادثوں کی، میں نے اپنے باپ کو جاتے دیکھا ہے۔ ننھی سی آنکھیں اور مڑی ہوئی انگلیاں تھیں۔ یہ بات تب کی تھی جب دنیا میرے لیے سوئی ہوئی تھی۔ ننگے جسم پر نیا کپڑا پہناتا تھا۔ عید کی سمجھ نہ تھی، پھر بھی میرے ساتھ مناتا تھا۔ گھر میں کھانے کی قلت تھی، پھر بھی میرے بینک اکاؤنٹ میں پیسہ جڑ رہا تھا۔ اس کے خود کے خواب ادھورے تھے، لیکن میرے لیے بن رہا تھا۔ یہ بات تب کی تھی جب میرے لیے دنیا سوئی ہوئی تھی۔ وقت کٹا، سال بڑھا، پر تب بھی سب انجان تھا، میں پھر بھی اس کا جان تھا۔ بستر کو گیلا کرنا ہو یا راتوں کو رونا، یہ ایک باپ ہی تھا جس سے چھینا میں نے اس کا سونا۔ صبح فجر تک باہوں میں کھلاتا تھا، جولوں میں ہلاتا تھا، دن میں کماتا، شام میں چلا آتا، کبھی خود سے پریشان، کبھی دنیا کا ستایا تھا۔ یہ ایک باپ ہی تھا جس نے مجھے روتے ہوئے ہنسایا تھا۔ الفاظوں سے گونگا تھا، لیکن وہ میرے اشارے سمجھ رہا تھا۔ میں خود بھی آج حیران ہوں، کل وہ مجھ سے کس طرح پڑھ رہا تھا۔ ابا تو چھوڑ، ابھی آ بھی نہیں نکلا تھا، وہ میری ہر فرمائش کو پورا کر رہا تھا، اور میں بھی اس کے لاڑ پیار میں ڈھلنے لگا تھا۔ گھر سے وہ نکل نہ جائے، اپنے معصوم آنکھوں سے اس کے قدموں پر نظریں رکھنے لگا تھا۔ مسئلے تو ہزار تھے بازار میں اس کے پاس، لیکن کب سورج ڈھل جائے اس کو اس کا انتظار تھا۔ میں بھی دروازے کی چوکھٹ کی طرف تاکتا رہتا تھا۔ جب میں اس کے قدموں کی آہٹ سنتا تھا، میرے کان کھڑے ہو جاتے تھے۔ میں اپنے معصوم اشاروں سے اس کو اپنے پاس بلاتا تھا، وہ بھی اپنی شفقت سے جب مجھے دیکھتا تھا مجھے سینے سے لگاتا تھا۔ کبھی ہوا میں اچھالتا تھا، کبھی کرتب دکھاتا تھا میری خوشی کے لیے، کبھی ہاتھی کبھی گھوڑا بن جاتا تھا۔ مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچے اس لیے پوری رات ایک کروٹ میں گزارتا تھا۔ پر وہ بچپن کے دن اب گزر چکے تھے، اور میں جوان کی دہلیز پر قدم رکھنے لگا تھا۔ اس کی قربانیوں کو اس کا فرض سمجھنے لگا تھا۔ خود کو بلا پنکھے کے سونا اور مجھے ہوا میں سلانا، عید میں خود کو پرانے کپڑے پہننا اور مجھے نئے کپڑے پہنانا، اور تپتے ہوئے بخار میں میرے ماتھے پر ٹھنڈی اور گیلی پٹیاں رکھنا، اور میری ہر ضد کے آگے جھک جانا۔ وہ بچپن تھا، وہ گزر گیا، وہ رشتہ تھا، وہ سکڑ گیا، اور میں اس قربانی کے بوجھ کو اٹھا نہیں پایا، اسی لیے شہر میں کہیں دور چھوڑ آیا۔ نیا شہر تھا، نئے شہر کی ہوا مجھ کو چڑھنے لگی تھی۔ اپنے باپ کی ہر نصیحت مجھے بچپنا لگنے لگی تھی۔ کام جو مل گیا تھا، پیسہ جو آنے لگا تھا، کیا ضرورت ہے باپ کو، یہ سوچ مجھ میں پلنے لگی تھی۔ ادھر میرا باپ بے چین، میری یاد میں کچھ اور، دن گھر آ جا بیٹا کی، بس یہی تو اس کی فریاد تھی۔ میں اسے حساب لینے لگا تھا جو دنیا کا قرض دار بن چکا تھا۔ کیا ضرورت ہے ابو آپ کو اتنے پیسے کی، میں اب سوال کرنے لگا تھا۔ اب گھڑی کا کانٹا پلٹ چکا تھا۔ کل تک میں کسی کا بیٹا تھا، آج میں کسی کا باپ بن چکا تھا۔ حسرتوں کا سویٹر میں بھی بننے لگا تھا۔ کل کیا کرے گا میرا بیٹا، میں بھی یہی سوچ رہا تھا۔ اب مجھ میں ایک احساس جاگ گیا، اس جذبے سے میں انجان تھا کہ کیا گزری ہے میرے باپ پر، مجھے یہ سمجھ آنے لگا تھا۔ بے لوث محبت کا مجسمہ ہے باپ، جس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے، وہ ہوتا ہے باپ جو روتے ہوئے کو ہنسا دے، جو خود کو معذور بنا کے تمہیں کھڑا کر دے، وہ ہوتا ہے باپ۔ جس کی انگلی کا سہارا بن کے چلا کرتے تھے، وہی چھڑی کا طلبگار ہو گیا۔ جس کے صدقے تم جی رہے ہو، اگر کل وہ نہ رہے تو کیا ہوگا؟
پر ابھی بھی وقت ہے، خاص تمہارے پاس تب تک جب تک کہ باپ کا سایہ تمہارے ساتھ ہوگا۔ اگر جنت کا طلبگار ہو سینے سے لگا لینا، کیونکہ وہی تمہیں جنت میں لے جانے کا باعث بن جائے گا۔ سب گلے شکوے مٹا کر چپک جانا، کیونکہ آج تو باپ ہے، وہ کل تمہارے ساتھ نہ ہوگا۔ لکھنے والے نظم کا نام نہ رکھ پایا، کیونکہ باپ کو ایک لفظ میں بتا نہیں پایا۔ Thank you very much. You guys are amazing.